रहमते रमजान है ये रहमते रमजान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम तमाम देखने वालों को SBI न्यूज़ की खूबसूरत ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान में आपको खुशामदीद कहेंगे। हजूर नबी करीम का इरशाद ग्रामी है कि जो मुझ पर एक बार दरूद भेजे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर 10 बार नेकियां फरमाएगा। तो कितने खुश नसीब हैं वो लोग जो दरूद शरीफ का विर्द रखते हैं और विर्द के बाद उसकी फयूज़ बरक़ात भी हासिल करते हैं और कईयों के बेड़े पार होते हैं। तो इसका अपना विर्द भी बनाइए और इसको अपने ज़िंदगी में शामिल कीजिए और फिर देखिए ज़िंदगी किस तरह से आसान होती है। आज का हमारा जो मौजू है वो हम बात करेंगे दुरूद शरीफ की फ़जीलत के हवाले से। तमाम देखने वालों के लिए आप यकीनन इस माह मुक़द्दस की फयूज़ व बरक़ात हासिल कर रहे होंगे। जो हम ज़िक्र करते रहते हैं इस माह मुक़द्दस में आप बीमार की इयादत कर रहे होंगे, आप नाप तोल से बच रहे होंगे, आप झूठ से गीबत से बच रहे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये ज़रूरी नहीं कि हमारा भूखा प्यासा रहना ही सिर्फ इसमें ज़रूरी नहीं है। जो चीज़ें बताई गई हैं, जिन चीज़ों से हमने बचना है, अगर उन चीज़ों पे अमल करेंगे तो फिर यकीन कीजिए ज़िंदगी आसान होगी। सिर्फ भूखा प्यासा रहने से हम उसी तरह से नाप तोल में भी कमी करते रहें, झूठ भी बोलते रहें, गीबत भी करते रहें और जो मना फरमाए गए हैं काम उन सब की तरफ भी हम जाते रहें तो उस भूखा प्यासा रहने का क्या फ़ायदा। उल्टा हमें उस चीज़ का गुनाह ही होगा। तो हमें उन चीज़ों से बचने के लिए इस माह मुक़द्दस में जो ये चीज़ें सीखने की हैं, सिखाने की हैं, इन पे अमल करते रहना है ताकि हम अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकें। आज की खूबसूरत ट्रांसमिशन आपके लिए सेठीज़ लाइफस्टाइल स्टोर्स, पंखों की दुनिया के खुर्शीद फ़ैन, जबले नूर क्लॉथ हाउस, केयर एंड खूब माजूर बच्चों का खूबसूरत इदारा जहाँ पे बच्चों को बोलना, चलना, पढ़ना सिखाया जाता है। सलामत रहें ये लोग। आज फिर हमारी खुसूसी दावत पर तशरीफ़ लाए हैं इलामा अरशद महमूद कादरी साहब आज़ाद कश्मीर से। बहुत शुक्रिया हजूर आप तशरीफ़ लाए। खूबसूरत प्रोग्राम इससे पहले भी हम आपके साथ कर चुके हैं और किसी तारफ़ के मुताबिक नहीं मारूफ नात खां कारी जुनेर लियाकत सदीकी साहब, बहुत शुक्रिया हजूर आपकी तशरीफ़ आवरी का। सामिन, जैसे मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में बात की कि आज हम बात करेंगे दुरूद शरीफ की फ़जीलत और अहमियत के हवाले से। क़िबला फरमाइएगा दुरूद शरीफ की जो फ़जीलत है, उसकी अहमियत है हमारे तमाम देखने वालों के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह अहज़ाब के अंदर इरशाद फरमाया कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और इसके फ़रिश्ते दुरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, ए ईमान वालो तुम भी दरूद पढ़ो और खूब सलाम भेजो मेरे महबूब पर। देखें, कुछ काम ऐसे हैं कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात करती है, मखलूक नहीं कर सकती। कुछ काम ऐसे हैं जो बंदे करते हैं, अल्लाह नहीं करता। लेकिन दुनिया में एक काम ऐसा है जो रब भी करता है, रब की सारी मखलूक करती है, वो है मुस्तफ़ा पे दरूद पढ़ना। कि दरूद पाक नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बड़े प्यारे सहाबी हैं हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ। कहते हैं एक दिन अल्लाह के हबीब अपने कशाना नबूवत से बाहर तशरीफ़ लाए तो मैं आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ साथ था, हुजूर के पीछे चल रहा था कि अल्लाह के महबूब नबी एक बाग में तशरीफ़ लाए और हुजूर ने अपनी पेशानी सजदे में रखी और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं मेरे आका ने इतना लंबा सजदा किया, इतना लंबा सजदा किया कि मुझे डर लग रहा था कहीं रहमत कायनात की रूह तो नहीं परवाज़ कर गई। काफ़ी देर के बाद हुजूर ने जब सर सजदे से उठाया तो मेरी तरफ देखा तो मैं काफ़ी परेशान था। तो हुजूर ने फरमाया अब्दुर्रहमान आप क्यों परेशान हैं? फरमाया या रसूलल्लाह इतना लंबा सजदा आपने किया। फरमाया अभी मेरे पास जिब्रील अमीन आए थे और रब का पैगाम लेके आए थे और पैगाम ये लेके आए कि मुस्तफ़ा आपका उम्मती जब एक बार आप पर दरूद पढ़ता है तो मैं रब हो के उस पर दरूद पढ़ता जो उसकी शान के लायक है। जब आपका उम्मती आप पर सलाम भेजता है तो अल्लाह फरमाता है मैं रब हो के उसके सलाम का जवाब देता हूँ। तो देखें उम्मती मुस्तफ़ा पे दरूद पढ़ रहा है लेकिन अल्लाह उसके सलाम का जवाब दे रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बड़ा मशहूर व मारूफ फरमान आली शान जैसे आपने भी अर्ज़ किया कि हुजूर फरमाते हैं मुस्तफ़ा का उम्मती जब एक मरतबा हुजूर पे दरूद पढ़ता है अल्लाह 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है। तो बेशुमार फ़ज़ाइल हैं दरूद पाक के
دعا ہے اللہ تعالی ہمیں کثرت کے ساتھ حضور پر درود پاک پڑھنے کی توفیق۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ درود شریف کی فضیلت اور برکات پہ ہم مزید بھی بات کریں گے۔ ایک مختصر سا وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رحمت رمضان ہے یہ رحمت رمضان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار پھر خوش آمدید۔ رحمت رمضان کی خوبصورت ٹرانسمیشن آپ سماعت فرما رہی ہیں سٹیز لائف سٹائل سٹورز، پنکھوں کی دنیا کے خورشید فین، جبل نور کلاتھ ہاؤس، کیئر اینڈ ہوپ کے تعاون سے۔ سناخان مصطفیٰ ہمارے ساتھ موجود ہیں، قاری جنید لیاقت صدیقی صاحب، بہت شکریہ قبلہ آپ کے وقت دینے کا آج کی اس موضوع کے حوالے سے۔ جی انشاءاللہ ماشاءاللہ درود و اسلام کا موضوع ہے تو میں کوشش کروں گا اسی کے چند اشعار۔ صبا در مصطفیٰ تے جا کے کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ صبا در مصطفیٰ تے جا کے کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ نبی دے قدماں چ سر جھکا کے کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ نبی دے قدماں چ سر جھکا کے کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ ہوائے اتنا سوال میرا، ہوائے اتنا سوال میرا، مدینے ہووے گزر جے تیرا۔ ہوائے اتنا سوال میرا، مدینے ہووے گزر جے تیرا۔ تو لے کے روزے دے گرد پھیرا، کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ نبی دے قدماں چ سر جھکا کے کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ تو لے کے بوسا او جالیاں دا، تو لے کے بوسا او جالیاں دا، او جالیاں کر موالیاں دا۔ تو لے کے بوسا او جالیاں دا، او جالیاں کر موالیاں دا۔ سوال کر کے سوالیاں دا، کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ نبی دے قدماں چ سر جھکا کے کویں درود و سلام میرا، سلام میرا۔ لیا مدینے دا سب نے رستہ،
سب نے رستہ میں ایتھے ہی رہ گیا ترستا لیا مدینے دا سب نے رستہ میں ایتھے ہی رہ گیا ترستا تو جا کے آقا نو دست بستا کبھی درود و سلام میرا سلام میرا صبا در مصطفیٰ تے جا کے کبھی درود و سلام میرا سلام میرا نبی دے قدماں چ سر جھکا کے کبھی درود و سلام میرا سلام میرا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور یقیناً یہ خوبصورت انداز میں آج جو درود شریف کی فضیلت کے حوالے سے ہماری یہ حاضری ہے، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. درود و شریف کے نذرانے جو ہیں قاری جنید لیاقت صدیقی صاحب، کیا خوبصورت انداز، اور علامہ ارشد محمود صاحب بھی درود و شریف کے حوالے سے فضیلت و اہمیت کے حوالے سے بات کر رہی ہیں. قبلہ فرمائیے گا درود شریف کی برکات کے حوالے سے بھی بتائیے گا. پھر اس کے بعد ہمارا عام ایک تاثر بھی ہوتا ہے لوگوں کے، ہوتا ہے کہ اس کو وضو میں پڑھنا چاہیے، بغیر وضو میں پڑھنا چاہیے، کہ تھوڑی اس طرح سے بھی آپ رہنمائی فرما دیجیے گا تاکہ تمام اس پہ بہت اچھا. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ثلاثۃ تحت ظل عرش اللہ یوم القیامہ. حضور نے فرمایا قیامت کے دن 3 قسم کے لوگ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے. سبحان لا ظل الا ظلہ، جس دن اللہ کے سائے کے علاوہ کسی اور کا سایہ نہیں ہوگا. وہ 3 خوش نصیب کون ہیں؟ صحابہ کرام نے پوچھا کہ لمن ہم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یا رسول اللہ وہ 3 خوش نصیب کون لوگ ہیں جنہیں قیامت کے دن اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا؟ تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا قال من فرج عن مکروب من امتی. یہ بھی بات بڑی توجہ کے قابل ہے. حضور نے فرمایا دنیا میں رہ کر جس نے میرے کسی امتی کی مصیبت کو دور کیا، مشکل وقت میں اس کی ہیلپ کی، اس کی مدد کی، حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ اس بندے کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. وَأَحْيَاءُ سُنَّتِي، یہ بات بھی بڑے توجہ کے قابل ہے. حضور نے فرمایا جس نے دنیا میں رہ کے میرے کسی امتی نے میری کسی بھی سنت کو زندہ کیا، فرمایا اللہ اسے بھی میرے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. اور فرمایا وَأَكْثَرَ الصَّلَاةَ عَلَيَّ، دنیا میں رہ کے جس نے مجھ محمد پر کثرت کے ساتھ درود پڑھا ہوگا، قیامت کے دن اللہ اسے بھی اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. بڑی برکتیں ہیں درود پاک کی، بہت زیادہ برکتیں ہیں. ایک روایت کے اندر حضور فرماتے ہیں جب میرا امتی مجھ پر 1 مرتبہ درود پڑھتا ہے تو اللہ اس پہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. جب وہ 10 مرتبہ مجھ پہ درود پڑھتا ہے اللہ اس پہ 100 رحمتیں نازل کرتا ہے. اور فرمایا جو 100 مرتبہ مجھ پہ درود پڑھتا ہے اس کی پیشانی پہ لکھ دیا جاتا ہے یہ جہنمی بھی نہیں ہے، یہ منافق بھی نہیں ہے. اتنی برکتیں. اور ایک روایت کے اندر تو حضور نے یہاں تک فرمایا کہ جو میرا امتی صبح 10 مرتبہ مجھ پر درود پڑھتا ہے اور 10 مرتبہ شام کو مجھ پر درود پڑھتا ہے، قیامت کے دن میں محمد اس کی شفاعت فرماؤں گا. تو دوسرا جو آپ نے سوال کیا کہ یہ جو تاثر دیا جاتا ہے کہ بغیر وضو کے درود پاک پڑھ سکتے ہیں یا کہ نہیں، دیکھیں درود پاک یہ ایسا کامل وظیفہ ہے کہ علماء نے لکھا ہے کہ بغیر وضو کے بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں. لیکن بعض اوقات ہوتا ہے کہ انسان کا وضو نہیں ہوتا تو بندہ بغیر وضو کے درود پاک پڑھ سکتے ہیں. لیکن اس کی جو زیادہ برکتیں اگر لینی ہوں باوضو اگر آپ حضور پہ درود پڑھیں گے تو اس کی بے شمار برکتیں ہوں گی. میں آخری بات یہاں پہ یہ کرنا چاہتا ہوں، قلندر لاہوری علامہ اقبال دنیا میں بڑے بڑے شاعر گزرے ہیں، بڑی بڑی انہوں نے شاعری کی ہے، لیکن جو عروج اللہ نے علامہ اقبال کو عطا کیا ہے وہ بہت کم لوگوں کو عطا کیا ہے. تو آپ سے کسی بندے نے پوچھا کہ علامہ اقبال آپ کے شعروں کے اندر اتنی تاثیر اور لوگ جب آپ کا شعر سنتے ہیں تو وجد کرنے لگ پڑتے ہیں، یہ کیا وجہ ہے، راز کیا ہے؟
तो अल्लामा इकबाल ने कहा कि इस ज़ुबान से 1 करोड़ मरतबा मैंने हुजूर पे दरूद पढ़ा है। अल्लाह, ये सारी बरकतें दरूद पाक की हैं कि इस ज़ुबान से 1 करोड़ मरतबा मैंने हुजूर पे दरूद पढ़ा है। तो जो शेर मैं कहता हूँ, अल्लाह ने उस दरूद की वजह से इन शेरों के अंदर ये तासीर पैदा की है। और एक रवायत के अंदर मैं समझता हूँ हमारे सामीन जहाँ पे नाजरीन देख रहे हैं कि हुजूर ने फरमाया, जो मुझ पर दरूद पढ़ना भूल गया वो जन्नत का रास्ता भूल गया। अगर जन्नत का रास्ता याद रखना चाहते हैं और उस रास्ते पे चलना चाहते हैं तो दुनिया में रह के जितना अल्लाह किसी को वक्त अता करे, कोशिश करें कसरत के साथ अपने आका पे दरूद पाक पढ़ें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या खूबसूरत अंदाज में अल्लामा अरशद महमूद साहब ने वो बातें समझा भी दी। और बावुज़ू अगर रहेंगे, बावुज़ू अगर आप दरूद शरीफ का विर्द करेंगे तो फिर तो क्या ही कहने हैं। और इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लीजिए और उठते बैठते हमें इसका विर्द करते रहना चाहिए ताकि हम अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ भी लेकर आ सकें। और जो आने वाली नस्लें हैं, यकीनन आजकल ये मॉडर्न दौर है और निज़ाम जो है वो अब यकीनन जदीद दौर है, कंप्यूटराइज दौर है। तो इस दौर में अगर हम अपनी आने वाली नस्लों को, अपने बच्चों तक ये चीज़ें पहुँचाते रहेंगे, उनके साथ शेयर करते रहेंगे, तो यकीनन वो भी इसके पाबंद होंगे, इस पे अमल करते रहेंगे और इसका सवाब आपको भी मिलता रहेगा और आपके पूरी जो है वो आने वाली नस्लें जो हैं वो यकीनन इससे फयूज़ व बरक़ात हासिल करती रहेंगी। यहाँ पे एक लेते हैं मुख्तसर सा वक्फ़ा। वक्फ़े के बाद आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। रहमते रमज़ान है ये रहमते रमज़ान। खुशामदीद एक बार फिर रहमत रमज़ान की खूबसूरत ट्रांसमिशन आप समात फरमा रही हैं। मैं हूँ आपका मेज़बान इरफान राजा। ये ट्रांसमिशन आप सेठीज़ लाइफस्टाइल स्टोर्स, पंखों की दुनिया के खुर्शीद फ़ैन, जबल नूर क्लॉथ हाउस, केयर एंड होप के ताउन से देख रहे हैं। कारी जुनेद लियाकत सदीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सबा मुस्तफ़ा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं, याद करते हैं आपको शाम सहर, बेसहारे सलाम कहते हैं, याद करते हैं आपको शाम सहर, बेसहारे सलाम कहते हैं। अल्लाह अल्लाह हुज़ूर की बातें, मरहबा रंगो नूर की बातें, अल्लाह अल्लाह हुज़ूर की बातें, मरहबा रंगो नूर की बातें, चांद जिनकी बलाएं लेता है, चांद जिनकी बलाएं लेता है, और तारे सलाम कहते हैं, ऐसा मुस्तफ़ा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं। जब भी आका का नाम आता है, रहमतों का पयाम लाता है। जब भी आका का नाम आता है, रहमतों का पयाम लाता है। लब हमारे दुरूद पढ़ते हैं, लब हमारे दुरूद
پڑھتے ہیں دل ہمارے سلام کہتے ہیں، اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں، اے خدا کے حبیب پیارے رسول یہ ہمارا سلام کیجے کو بول، اے خدا کے حبیب پیارے رسول یہ ہمارا سلام کیجے کو بول، آج محفل میں جیتنے حاضر ہیں، آج محفل الحمدللہ ہماری بھی بات ہے اور ہمارے جو سامعین سن رہے ہیں ہم سب کے، میں سب کے دل کی دعا کرنے لگا ہوں، آج محفل میں جیتنے حاضر ہیں، آج محفل میں جیتنے حاضر ہیں، مل کے سارے سلام کہتے ہیں، اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں، یاد کرتے ہیں آپ کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ قاری جنید لیاقت صدیقی صاحب اور علامہ ارشد محمود قادری صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ درود و سلام کے نذران بھی پیش ہوئے اور درود شریف کے حوالے سے، فضیلت اور اہمیت کے حوالے سے بھی بات ہوئی۔ اپنے تمام دیکھنے والوں کے لیے اس ماہ مقدس کو آپ نے پایا ہے تو اس میں خوب نیکیاں سمیٹیے، یقین جانیے خوش بختی ہے۔ اور میں اس جملے کو جو اکثر بار بار دہراتا ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ جنہوں نے اس ماہ مقدس کو پایا، اس کی اہمیت کو، اس کی فضیلت کو سمجھ گئے تو زندگی آسان ہو گئی۔ اور اس زندہ رہتے ہوئے اس ماہ مقدس کو پانے کے باوجود اگر ہم اس سے وہ فیض، وہ چیزیں حاصل نہ کر سکے تو کوئی فائدہ نہ ہوا۔ تو اس لیے اس ماہ مقدس کو پانے کے بعد رمضان کے روزے اور اس کے ساتھ ساتھ قیام کرنا، تلاوت اور سحر و افطار میں کیا خوبصورت اللہ رب العزت نے لطف بھی رکھا ہے، کیا فیض و برکات بھی رکھی ہیں۔ فجر کی نماز کا جب وقت ہوتا ہے تو یقیناً مل کر اس کی جو ہے وہ باجماعت نماز بھی ہوتی ہے اور اس کی نماز کی ادائیگی بھی کرتے ہیں، اور پھر دیکھیے کس قدر سکون ہے، زندگی آسان ہے، ہر مشکلیں آسان ہوتی ہیں، اور وہ ہر چیز جو یقیناً آپ تمنا رکھتے ہیں اللہ رب العزت کا یہ ماہ مقدس ہے، اور اللہ رب العزت نے ہی اپنے بندے کو اس کی جزا دینی ہے۔ اور اللہ رب العزت اپنے بندے سے 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ وہ تو اس چیز کہ ہم کب اس کی طرف رجوع کریں، اور اللہ ہر لمحہ ہمارے طرف جو ہے وہ منتظر رہتا ہے۔ تو یقین جانیے کبھی کبھار لفظوں کا چناؤ کرنا اس لیے بھی ہو جاتا ہے کہ ہم جذبات میں بھی آ جاتے ہیں کہ اس ماہ مقدس میں ہم اس کو پانے کے بعد بھی اگر اس میں ہم وہ حاصل نہ کر سکیں اس کی فیض و برکات تو کیا فائدہ۔ اپنے چاہنے والوں کا، گردنوا کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور اس ماہ مقدس میں یقیناً افطار کا وقت بھی قریب آتا جا رہا ہے، آپ اس کا بھی اہتمام کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔ رحمت